आज हुसैन की पारा जम्मेलो बिद्दिमा अपने खून के धागों का जोड़ा पहना हुआ है, तीरों की सनसनाहट है और नेजों की खड़खड़ाहट है और जख्मियों की चीखों पुकार है और सूरज आग बरसा रहा है और जमीन तप रही है और सूरज ढलता है तो मेरा इमाम कहता है नमाज का वक्त हो गया है। करबला का वाक्या सुनाना एक रवाज बन गया है। रबीउल अव्वल आता है हम ढोल ढमक के बजाते हैं, ऐसे जब मुहर्रम आता है हम 10 दिन रोते हैं, रोते हुसैन को हैं चलते यजीद के पीछे हैं, नारे हुसैन के लगाते हैं झंडा यजीद का उठाया हुआ है, आहो बुका हुसैन मातम हुसैन का करते हैं और जिंदगी यजीद वाली गुजारते हैं। मेरे अल्लाह को इसकी कोई जरूरत नहीं, अगर जन्नत इतनी सस्ती होती हुसैन की जन्नत तो पक्की थी। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد۔ پہلی آل ہے جس پر درود بھیجنے کا حکم ملا ہے، اللهم صل على محمد وعلى، بولو آل محمد، كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ پہلے نبی ہیں جن پر اللہ فرشتے درود بھیجتے ہیں، امت سے کہا درود بھیجو اور میرے نبی نے کہا میری آل کو بھی شامل کرو، تب جا کے درود مکمل ہوگا، تب جا کے درود مکمل ہوگا۔ صل علی محمد وعلى آل محمد۔ کسی نبی کی اولاد کو جنت کی سرداری نہیں ملی، آپ نے کہا میرے شہزادے حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، ہاں میری بیٹی فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے اور علی حسن حسین سے بھی اعلیٰ درجے پر ہے۔ ساتھ یہ بھی فرمایا اور ان کا باپ سید العرب ہے، عرب کا سردار ہے۔ کسی نبی کی نسل، کسی نبی کی پیڑھی، اتنے بڑا، اتنی بڑی خاندانی نسل، او میں ایک دفعہ نا اپنے ہمارے بزرگ جو یہاں آئے کئی سو سال پہلے، تو ہمارے دوستوں میں کچھ میں تھا کہ وہ مجھ سے کہتے سو جٹ ہوں دن، میں آتا ہوں راجپوت ہوں دن، وہ آخے نہیں جٹ ہوں دن، وہ آپ جٹ آئی تارڑ آئی، وہ کہ سو جٹ ہوں دن، میں کہ نہیں راجپوت ہوں دن۔ میں پھر ملتان دی ضلع کونسل 3 لاکھ روپیہ دے کے 1874 دا رجسٹر کٹوایا، 1874 دا، 1974 نہیں 1874 دا رجسٹر کٹوایا 3 لاکھ روپیہ دے کے، تو اتھے حسین پور آڑی والے دا نام ہی لکھنا، کوئی ہراجا دا نام ہے، نہ کوئی قریشیاں دا نام ہے، نہ کوئی ککھاں دا نام ہے، یا اے سنپال ہیں، اے بامن تو مسلمان ہیں جڑے سنپال ہیں، تو اسے رجسٹر چاہیے، تو ساٹا لکھو ہے راجپوت چوہان سہو، ٹھیک ہے، میں نے تسلی ہو گئی۔ جس سے میں پیڑھی ویکھی 19 نام ہیں، 19، صرف 19، اس تو پچھا کی ہے کوئی پتہ کوئی نہیں، ٹھیک ہے، ہندو مسلمان ہو تو ٹھیک، 19 نام ہیں جنہاں دا جنہاں زمینہ ہیں تو سارا کچھ جائیداد ہیں۔ میں وہ یاد کرن دی کوشش کی تھی، میں نو یاد نہیں ہوئے، میرے نبی دی پیڑھی آدم علیہ السلام تک جاندی ہے، میں 20 سال تو سنا رہا ہوں، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اوت بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بود بن کموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف
بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن ابقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیلی بن زیشان بن عیسر بن اقناس بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زارق بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سرود بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشالے بن ادریس بن یرد بن ملحد عیل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ السلام. اسی نا ہیں اسی. مینو اپنی نسل دے 18 نا یاد نہیں ہوئے. زور مارے نہیں یاد ہوئے. میں اپنے نبی دی جس پڑھتا. میں ایک جد میں یاد کر رہا نا تو میں گیوں روزہ مبارک سن 2000 تو ایک کام میں شروع کیا. مینو خیال آیا ساڑھے میراسی ہمدن بغدادی بھی دوئے بھی میاں لباس دے دے رہے میاں نیت علی دے دے رہے میاں گانے دے دے رہے وہ سارے قبروں چ وڑ گئے تو میرا پیو بھی تو میری بھی باری آن والی ہے. تو میں کہ یہ سارے جھوٹ بول کے ہم سے پیسے لے کے جاتے ہیں. کسی کی سرداری کدی قائم رہی؟ کسی کی سرداری کدی کسی کی کوئی سرداری قائم رہی؟ سارے مر گئے. تو کتنا بڑا جھوٹ ہے دے رہے آباد سرداریاں قائم. میں کہ نامراد اسی بھی جو جائے اسی ہو جائے ساڑی جس پڑھن والے. میں کہ نبی تو بڑا گھر کہندا نہیں اس سے وڈی اولاد کہندی نہیں. میں اپڑ گیا عمر دے تو میں کہ یا رسول اللہ آج میں تہاڈا میراثی بن کے نا تہانوں سلام پیش کرنا. وقت میں پڑھے السلام و السلام علیک یا رسول اللہ بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف توڑ آدم علیہ السلام تائیں پیڑھی پڑھ کے میں کہا محمد صلی اللہ یا رسول اللہ تڑے دیر آباد علی دے دیر آباد فاطمہ دے دیر آباد حسن دے دیر آباد حسین دے دیر آباد زینب دے دیر آباد جعفر دے دیر آباد. جی میں اتھے سپاہی نہ کھلوتے ہوں تو میں وہ میراثیاں طرح انج کرنا آئی پر جی میں انج کراں تو میں سپاہیاں نہ پلنا آئی تو میں یہیں کھلوتا اور میں اپنے تصور جی اللہ میں تو یا رسول اللہ میں تھوڑا میراثی بن کے تھوڑی پیڑھی پڑھتا پیا مینو اپنا میراثی بنا لو میں تھوڑا میراثی بن کے اٹھی منا چاہنا. ایک بار ایک شیعہ بھائی مینو فون کیتا مولانا صاحب ساڈے ادا دے مجلس پڑھ دیو تو خوش کر دسا. تو تمہیں پتا نہ خوش کرن دا کی مطلب ہوں. میں کہ یار خوش تو میں پہلے ہی ہاں میں نے اللہ بہت دیتا ہوا تو مجھے تو لوڑ ہی نہیں تھوڑے کو لین دی. پر میں تو سارا سال آل رسول دی شان بیان کرے نا میں جنہوں نے کوئی لینا ہے نا انہوں نے مجھے بہت زیادہ دیا ہوں. تھی دے دو کوئی لکھ روپیہ دے دے سو کروڑوں دے دے سو سوتے تھوڑی مجال ہی کوئی نہیں. تو جس گھر تو مجھے لبنی ہے خراق انہوں نے دیون کی حد ہی کوئی نہیں. امام زین العابدین علیہ السلام طواف کر رہے ہیں تے بنو میہ دا بادشاہ ہشام میں طواف کر رہا ہے. وہ بادشاہ ہے شہزادہ ہے. اس کوشش کی تھی کہ میں زور ماریا بھی میں حجر اسود دا گوسا لے لوا نہیں لے سکیا. لوگوں دھکے مارے. امام زین العابدین تشریف لے آئے تو لوگ ایں ہٹ گئے جویں بدل ہٹ جاندا ہے. سارا حجر اسود ویلا ہو گیا. انہیں جا کے بوسا لیا گھنٹ ٹر گئے. وہ ہشام دے نال شامی سردار ہیں. یہ کون ہے شہزادہ کو کوئی کسی نے جگہ نہیں دی یہ کون ہے؟ ہشام نو پتا ہی کون ہے پر وہ دس اس ہے کہ جب میں دس ہے تو میری تبیزتی ہو جاسا. اس نے کہا پتا نہیں کون ہے. اتھے ایک شاعر کھلوتا ہی فرض لگ اس نے کہا میں دسا کون ہے؟ اس نے کہا دسو هذا الذي تعرف البطحاء وطعته الحل يعرفه والحرم يعرفه ما قال قط لا إلا في تشعده لولا التشعد لكان لاغه نعم. پینتی شعر اس پڑھے کھلوتے کھلو یعنی کہ پہلے لکھ کے نہ ہی لے آیا فوری پڑھے. میں دسا ہے کون ہے یہ وہ جنوں مکے دا پہاڑ نہیں ہر پتھر بھی جاندا ہے کہ کون
کے وہ ہستی ہے جنہوں مکے دا پتھر بھی جاندا ہے، روڑا بھی جاندا ہے، حجر اسود بھی جاندا ہے۔ یہ حجر اسود دے بوسے لیندا ہے، حجر اسود یہ بوسے لیندا ہے، یہ حجر اسود نو چومدا ہے، حجر اسود یہ چومدا ہے۔ یہ وہ ہے، یہ نبی دی اولاد ہے، یہ نبی دا لاڈلا ہے۔ وہ شام تو کبڑی گیا، اس قید کر چھڑیا مکے تو باہر ایک جگہ اسے قید کر چھڑیا۔ امام علیہ السلام نو پتہ لگا تو انہیں 10,000 درم انہوں انعام دے گیا، انہوں جا کے انہیں دیتا تو رومن لگ گیا۔ اس آخیا انہوں آکھو ساری زندگی بادشاہ دی تعریف کیتی پیسے واسطے، تاری تعریف کیتی اللہ واسطے، میں اللہ کو لینا تڑے کول کوئی نہیں۔ اس واپس کر دیتا، جب وہ واپس لے کے انہوں نے فرمایا کہ انہوں آکھو تیری نیت کا تینوں ثواب مل گیا، تو اہل بیت دے گھروں کوئی شاید نکل جاوے نا خیرات ہو کے، وہ واپس نہیں آتی، رکھ لے۔ پھر اس نے رکھ لی، پھر اس نے رکھ لی۔ تو اللہ تعالیٰ میں نے اپنے نبی دا میراثی بنائی رکھے۔ سب سے عالی خاندان میرے بھائیو، سب سے اونچا خاندان میرے بھائیو، آپ سے بڑی ہستی کوئی نہیں، کوئی ہے جو کعبہ قوسین تک چلا جائے؟ ہے کوئی؟ والنجم اذا ہوا، آئے ہائے ہائے، ما دل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوا وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسین او ادنا۔ ہے کوئی کعبہ قوسین تے اپڑن والا؟ سب سے عالی خاندان، حضرت فاطمہ علیہ السلام جوان ہو گئی، حضرت ابو بکر نے رشتہ مانگا، آپ انکار کر، حضرت عمر نے رشتہ مانگا، آپ نے انکار کر۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے حضرت علی علیہ السلام سے کہا تم جا کے مانگو تمہیں مل جائے، کہنے کہ میں تو غریب ہوں، میرے پاس تو گھر بھی کوئی، اس نے انہوں نے گھر بھی کوئی نہیں، میرے پاس تو گھر بھی کوئی نہیں، تو مجھے دے دیں گے؟ کہاں تمہیں دے دیں گے۔ اب یہ حاضر خدمت ہوئے، علی کے آنے سے پہلے جبریل آ گئے کہ یا رسول اللہ، اللہ کہہ رہے ہیں فاطمہ علی کے لیے ہے، یہ رشتہ آسمان پہ جوڑ بنایا ہے رب نے۔ تو اب شرم سے بولا نہیں گیا، تو آپ کو تو پتہ چل گیا کیوں آیا، آپ نے فرمایا علی کیسے آئے، شرم تو چپ بولیا نہیں جا رہا، تو آپ نے خود فرمایا فاطمہ کے رشتے کے لیے آئے ہو؟ کہا جی ہاں، تو آپ نے فرمایا انشاءاللہ، اور یہ کہہ کے اٹھ گئے چلے گئے۔ حضرت علی اٹھے اور واپس آئے، ساتھی کھڑے تھے، تو عبد الرحمن بن عوف نے پوچھا کی بنی؟ کہا انکار ہو گیا۔ انکار ہو گیا کیوں؟ پکڑنے کے بولے ہی کچھ نہیں، اٹھی کے چلے گئے۔ انہیں پوچھا کوئی گل کی تھی؟ کہ بس انہیں انشاءاللہ آخیا ہے، کہ بہت مبارک نبی دا انشاءاللہ ہاں ہوں دیئے۔ اب یہاں امت کو ایک سبق سکھانا تھا، ایک سبق سکھانا تھا۔ ہم اپنی بیٹیوں کے رشتے کرتے ہیں، کبھی بیٹیوں سے پوچھا ہے تیرا اتنے رشتہ کر دے گی؟ کبھی پوچھا ہی نہیں کہ بن دین دے گاؤں مجھ دی طرح کلے نال، بھاویں شرابی ہوے جواری ہوے نامراد مرندہ ہوے، کبھی پوچھا ہے نہیں پوچھا؟ آپ گھر تشریف لے گئے، جبریل بھی آیا ہے، اللہ بھی آخیا ہے، پھر بھی گھر گئے، تھوڑا کی خیال ہے؟ فاطمہ جی لاڈلی آپسی میں نہیں کرنا، یہ ممکن ہے؟ کہ بیٹی علی دا رشتہ آیا، میں ہاں کر دوں۔ اللہ اللہ، ساری امت نو صدا دیتا ہے کہ بیٹیوں کا بھی حق ہے کہ ان سے پوچھو کہ آپ کا رشتہ کر دوں کہ نہ کروں۔ جب حضرت فاطمہ علیہ السلام نے ہاں کی، آپ فوراً واپس آئے، بلایا علی، بلاؤ مدینے والوں، این مسجد بھر گئے جی میں تسی بھر بیٹھے ہو، آپ نے یہاں بٹھایا مولا علی کو، اور خود یہاں کھڑے ہوئے اور ممبر پر، اور فرمایا لوگو جبریل میرے پاس اللہ کا پیغام لے کر آیا ہے کہ میں فاطمہ بیٹی کا نکاح علی سے کر دوں۔ پھر آپ نے خطبہ پڑھا کھڑے ہو کر،
پھر آپ نے فرمایا علی، میں نے فاطمہ بنت محمد کو 400 درہم مہر کے عوض تیرے نکاح میں دیا، تو نے قبول کیا؟ تو انہوں نے کہا جی میں نے قبول کیا، اور سجدے میں گر گئے اور یہ دعا پڑی، رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاہ. میرے نبی نے کہا آمین آمین. پھر اس کے بعد آپ نے سارا مجمع جی میں تسی بیٹھے ہو سب کو آپ نے خوشی میں شہد کا شربت پلایا اور یا کھجور کھلائی، دو روایت نے یا شہد کا شربت پلایا یا کھجور کھلائی. پھر کچھ عرصے کے بعد رخصی کا مطالبہ حضرت عقیل نے آ کر کیا کہ یہ رخصی ہو جائے، آپ نے فرمایا ہو جائے. تو سلمان فارسی، حضرت علی اور عقیل علیہ السلام اور حضرت ام ایمن یہ اپنی اونٹنی پر تشریف لائے، آپ نے اونٹنی کو باہر بٹھایا، آپ نے مولا علی کو اندر بلایا اور حضرت فاطمہ کا ہاتھ پکڑا اور حضرت علی کے ہاتھ میں دے کر کہا علی تمہیں نبی کی بیٹی مبارک، اور پھر فرمایا کہ فاطمہ میرے خاندان میں جو مجھے سب سے زیادہ محبوب تھا میں نے تیرا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دیا ہے. پھر آپ نے پیالے میں پانی منگوایا، اس میں آخری دو سورتیں پڑھ کے دم کیا، پھر ایسے پانچ انگلیاں وچ پائیاں، ایسے ان کے سینوں کے چھڑکاؤ کیا، پھر کہا منہ اگاں کرو دوئے پاسے کرو، پھر ان کی پشت پہ چھڑکاؤ کیا کہ جاؤ اللہ برکت دے میں رات کو آؤں گا تم سے ملنے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے 15 شعبان، 15 رمضان، 3 ہجری، 15 رمضان کو امام حسن علیہ السلام کی ولادت ہوئی. آپ اتنے خوش ہوئے، آپ بھاگے بھاگے آئے، آپ نے فرمایا علی، آپ نے ان کے گڑتی ہمارے نبی نے دی، گڑتی ہمارے نبی نے دی، تو آپ نے فرمایا علی کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب، کیونکہ خود وہ شاہ سوار تھے تو اسی کے مطابق نام رکھا حرب شاہ سوار، جنگ دا شاہ سوار. آپ ہمیں نہیں، اس کا نام ہے حسن. پھر 5 شعبان، 4 ہجری، امام حسین علیہ السلام پیدا ہوئے، تو آپ پھر آئے اور آپ نے فرمایا علی کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب، وہی نام دوبارہ. کہا نہیں حسین. پھر آپ نے فرمایا جب سے آدم کی نسل چلی ہے یہ دو نام اللہ نے کسی کو نہیں دیے، یہ میرے بچوں کے لیے اللہ نے یہ نام محفوظ کر کے رکھے ہوئے تھے، آج پہلی دفعہ کسی کا نام حسن اور حسین رکھا جا رہا ہے، آج سے پہلے کسی کا نام حسن اور حسین نہیں رکھا گیا. اور پھر آپ نے دونوں کے لیے عقیقہ کیا، 2 بکرے ذبح کیے اور ان کے بال منڈوا کے اس کے برابر چاندی کا صدقہ کیا اور ان کو اتنا پیار دیا کہ ایک سبق دے دیا کہ اولاد کے ساتھ والدین کیسے سلوک کریں. یہاں نماز میں آتے ہیں نا بچے، کوئی تھوڑا بہت کوئی شور کرے تو سلام پھیرتے ہی نمازیاں دا حق بچے نو لے کے آ جاندے ہو، نماز خراب کر دے ہو، کڈو انہاں نوں باہر، کڈو انہاں نوں باہر، مولوی صاحب بھی کھلو کے گجن لگ جاندا ہے. اور میرے نبی کی نماز میں شہزادے پشت پہ بیٹھ کے کھیلتے تھے، اور نماز نفل نہیں، نفل نماز نہیں، فرض نماز، مسجد دی نماز، با جماعت نماز. ٹھیک، ساری مسجد بھری ہوئی ہے، بڑی ساری آئی، اتنا ہی وہ ہائی حال جتنا ایس مسجد دا حال، اتنا ہی حال آئی، ساری مسجد بھری ہوئی اور آپ سجدے چ گئے، وہ سجدہ لمحہ کر دیتے، اتنا لمحہ کی تاکہ صحابہ کہنے لگے آپ فوت ہو گئے. تو حضرت عبداللہ بن مسعود پہلی صف میں آپ کے پیچھے تھے، تو انہوں نے ایسے سر اٹھا کے دیکھا کہ مسئلہ کی ہے، فوت تو نہیں ہو گئے، تو کیا دیکھا حسن حسین علیہ السلام کمر پہ بیٹھ کے کھیل رہے تھے، گٹمٹ گٹمٹ کر رہے. اللہ کیا سوار اور کیا سواری، کیا سوار کیا سواری، سبحان اللہ. تو عبداللہ بن مسعود نے آگے ہاتھ بڑھایا کہ آ بچوں کو نیچے اتار لے، تو اب سجدہ ایسے تھا نا، تو آپ کو یہاں سے نظر آیا کہ کوئی ہاتھ آگے آ رہا ہے میرے بچوں کی طرف، تو آپ نے سجدے میں یوں کر کے اس کو روکا، نہیں کچھ نہیں، جب تک شہزادے بیٹھے رہے آپ نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا، جب وہ نیچے اتر گئے پھر آپ نے سجدے سے سر اٹھایا. اب پھر انہوں نے کیا، ایک اگو بہ گیا، ایک مغرو بہ گیا،
اور ٹنگم وچ کراسنگ شروع ہو گئی، ادھر حسن ادھر حسین، ادھر حسین ادھر حسن، یہ کھیل شروع ہو گیا، ٹانگ یہ ادھر جائے وہ ادھر جائے، وہ ادھر آئے وہ ادھر جائے، یہ کھیل چل رہا ہے اور میرا نبی نماز بھی پڑھا رہا ہے اور اپنے بچوں کو دیکھ کے آنکھیں بھی ٹھنڈی کر رہا ہے۔ پھر آپ نے نماز پوری کر کے سلام پھیر کے دونوں کو اپنی گود میں لی، چھوٹے چھوٹے ہیں، دونوں کو اپنی گود میں لے کر فرمایا ابھی ہما و امی لا تو ہو ہما، میرے ماں باپ پر ان پہ قربان، ان کو کبھی دکھ نہ دینا، کیونکہ آپ دیکھ رہے تھے کیا ہونے والا ہے، آپ دیکھ رہے تھے کیا ہونے والا ہے، آپ نے کہا انہوں تکلیف نہ دے دیا جائے، تکلیف نہ دے دے تو نہ وہ تکلیف ویکھی جڑی کسے ویکھنی، کسے نبی دی اولاد ذبح نہیں ہوئی، میرے نبی دی اولاد ذبح ہوئی، میرے بیٹا کا بازو ٹوٹا 5-6 سال کا، اس کو ٹھیک کرنے لگے وہ چیخیں مارنے لگا، تو میں اس کی چیخیں سن نہیں سکا، میں بھاگ کے دوسرے کمرے میں چلا گیا، مجھ سے برداشت نہیں ہوا، وہ حسین کس جگرے والا ہے جو ساری نسل کو صبح ہوتے دیکھ رہا ہے۔ ابھی ہما و امی لا تو ہو ہما، تکلیف نہ دے رہے، تکلیف نہ دے رہے۔ اب گلی میں جا رہے تھے، آگے بچے کھیل رہے تھے، ان میں امام حسین علیہ السلام بھی کھیل رہے تھے، تو جب آپ قریب آئے تو آپ نے آپ ان کی طرف لب پکڑو بھائی پکڑو، جو میں ایسے نہیں چھوٹے بچے تھے مگر بھجنے ہیں، پھدو بھائی پھدو، تو وہ بچہ آگے بھاگتا ہے، باپ یا بھائی بڑا کہتا پکڑو بھائی پکڑو بھائی، تو وہ سمجھتا شاید واقعی میں پکڑا ہی نہیں دے رہا، تو میرے نبی نے یہ لاڈ کیا حسین کے ساتھ، نپو بھائی نپو بھائی، وہ کبھی ادھر ہو جائیں کبھی ادھر ہو جائیں، اور کبھی آگے سے آئیں کبھی پھر ادھر سے آئیں، یہ زمین آسمان کھیل دیکھ رہے تھے، آسمان کے فرشتے بھی دیکھ رہے تھے کون کس کے ساتھ کھیل رہا ہے آخر، اور سارے مدینے والے بھی دیکھ رہے ہیں کہ نبی کیا لاڈ کر رہا ہے۔ پھر آپ نے آگے بڑھ کے پکڑا اور ایسے اٹھایا اور ماتھے کا بوسہ لیا اور کہا حسین منی و انا من حسین، حسین منی و انا من حسین، یہ میں نے حدیث خطبے میں پڑھی، حسین منی و انا من حسین، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں، یا اللہ میں اس سے پیار کرتا ہوں تو بھی اس سے پیار کر۔ پھر آپ نے دونوں بچوں کو گود میں، آپ نے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی وہ آپ سے ملنے کو آئے یا کوئی اور صحابی تھے، سردی تھی، آپ نے چادر اتے لئی ہوئی آئے، تو ایسے دو سر چادر میں نظر آ رہے ہیں ایک سجبہ سے کبھی، تو جب بات ختم ہوگی تو وہ کہتا ہے یا رسول اللہ یہ کون ہے آپ کے چادر میں، تو آپ نے ایسے چادر ہٹائی تو ادھر حسن تھے ادھر حسین علیہ السلام، تو آپ کہا یہ میرے بیٹے ہیں میری بیٹی کے بیٹے ہیں، یا رسول اللہ آپ بڑا پیار کرتے ہیں، کہا میں ان سے پیار کرتا ہوں، اللہم انی احبہما، اے اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں، واحبہما تو بھی ان سے پیار کر، واحب من احبہما جو ان سے پیار کرے تو ان سے بھی پیار کر، وابغض ما ابغضہما اور جو ان سے بغض رکھے تو ان سے بغض رکھ، جو ان سے پیار کرے تو ان سے پیار کر، جو ان سے محبت کرے تو ان سے محبت کر، جو ان سے بغض رکھے تو ان سے بغض رکھ۔ یہ تو میرے نبی نے لاڑ لڑا، عربوں میں عربوں کی ایک ثقافت تہذیب، کوئی سردار اپنے بچوں کو اٹھاتا نہیں تھا، کوئی سردار اپنے بچوں کو اٹھاتا نہیں تھا پیار کرنے کے لیے، سمجھ آئی گل میری، دیرے سے لے کے کوئی آ جاوے یہ ناممکن آئی، تو گھر دے اندر نہ بچوں اٹھیں چیندے، کوئی دیرے سے لے کے آ جائے، توبہ توبہ، میرے نبی کا نظارہ دیکھو، آپ گھر سے نکلے ایتھے پتراں نوں چاونا ایک عام عادت والی گل ہے، ماحول دی گل ہے، لیکن جب آپ باہر آئے تو ایس موڈے تے حسن
اور ایس موڈے تے حسین، کون ہو بچے؟ ایس موڈے تے حسن، ایس موڈے تے حسین، ایتھے چاہے ہویا ایتھے. ایک دیہاتی کہنے گا یا رسول اللہ، ہاں رسول اللہ یہ کیا، اجے کدی پترا نو چومیا بھی نہیں تو تسی ایتھے آئے ہوئے، یہ کیا یا رسول اللہ؟ کہاں آپ ان سے اتنا پیار کرتے ہیں؟ کہاں، صرف میں نہیں پیار کرتا، میرا اللہ بھی ان سے پیار کرتا ہے. اور جو ان سے پیار کریں گے اللہ ان سے پیار کرے گا، جو ان سے بغض رکھیں گے اللہ ان سے نفرت کرے گا. ایتھے چایا ہویا ایتھے. دونوں بھائیوں کی کشتی کرا رہے. سبحان اللہ، تھوڑے کول پتراں واسطے ٹائم ہی کوئی نہیں ہوتا، کاروبار کاروبار نوکری، بچیاں واسطے ٹائم. میرا نبی جیسا مصروف کائنات میں کوئی نہیں، روزانہ اپنے نواسوں کے لیے وقت نکالتے. تو ایک دن دونوں کی کشتی کرا رہے تھے. اب حسین چھوٹے تھے، حسن بڑے تھے، تو وہ ان کو دبا رہے تھے اور وہ ذرا نیو رہے تھے، جھک رہے تھے. تو آپ نے نا حسین کو تھاپڑا دیا، حسین شاباش، ای ہے یا حسین، ای ہے یا حسین، حسین شاباش، زور لا زور لا. ذرا شانت ویکھو میں کی سنا رہا ہوں. تو سیدہ فاطمہ علیہ السلام بول پئی، یا رسول اللہ تھی ساری شاباش حسین نو دیتی جاندی، تھوڑا حسن نو بھی تھاپڑا مار، وہ تو ماں ہے، تھی سارے تھاپڑ حسین نو دیتی جاندے ہو. میں قربان جاوا حسنین تے، فرمایا فاطمہ اے جبریل میرے کو کھلوتا ہے تے حسین نو تھاپڑے مار رہا ہے، تاں پر میں بھی اسے نو تھاپڑے مار رہا ہوں. جنہاں دی کشتیاں جبریل آوے انہاں نو ذبح کر سکے. ایک رات آپ گھر میں تشریف لائے تو سارے سوئے ہوئے تھے، حضرت حسن علیہ السلام کی آنکھ کھلی، کاما پانی، فاطمہ علیہ السلام اٹھنے لگے، ہم نے کہا لیٹی رہو، ہم نے گلاس اٹھایا اور سامنے گھڑے میں پانی تھا، پانی نہیں لے، باہر نکلے، باہر ایک بکری کھڑی تھی، بالکل مری ہوئی بکری، وچ دودھ تک تھے، وہ خون بھی کوئی نہ آئی. آپ نے اس کے تھنوں کو ہاتھ لگایا، وہ دودھ نال بھر کے ہیٹھا آ گیا. تو آپ نے پورا گلاس بھرا اور اندر آئے تو حسین علیہ السلام بھی اٹھ گئے تھے، تو وہ بھاگ کے آگے آ گئے، بھائی پہلے میں نو دیو. آپ فرمایا پیچھے ہٹ جاؤ، آپ نے فرمایا پیچھے ہٹ جاؤ. تو سیدہ فاطمہ علیہ السلام نے پوچھا یا رسول اللہ کیا آپ کو حسن سے زیادہ پیار ہے؟ آپ نے کہا نہیں، جس نے پہلے مانگا اس کو پہلے پلاؤں گا، بعد پلاؤں گا. لیکن حقیقت یہ ہے امام حسن علیہ السلام سر سے لے کر کمر تک اللہ کے نبی کے مشابہ، اور کمر سے لے کر پاؤں تک مولا علی کے مشابہ، اور حضرت حسین سر سے لے کر پاؤں تک باپ کے مشابہ تھے، اور سر سے لے کر کمر تک باپ کے مشابہ تھے، اور کمر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے. تو اس پر آپ کہتے تھے حسن میرا بیٹا ہے، حسین علی کا بیٹا ہے، اور حسن کو سیدھے ہاتھ پہ اٹھاتے تھے، حسین کو الٹے ہاتھ پہ اٹھاتے تھے، بڑے اور چھوٹے کا فرق فرماتے تھے. تو پھر آپ نے فرمایا، پھر آپ نے فاطمہ کو پلایا اور حضرت علی سوئے رہے، ان کی آنکھ نہیں کھلی، حسن حسین فاطمہ، آپ نے نہیں پیا. پھر آپ نے کہا فاطمہ تو، میں، یہ بچے اور یہ جو سویا ہوا ہے، ہم پانچوں آخرت میں ایک ہی جگہ ہوں، ہم قیامت میں ایک ہی جگہ پہ، مکان واحد یوم القیامہ. ایک دن آپ نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا ایسے اور کھینچتے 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 یہاں سینے کے سال لگا لیا، فرمایا علی اترضا ان یکون منزلک مقابل منزلی فی الجنہ، علی تو راضی ہے کہ جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا؟ تو حضرت علی رونے لگے، کہنے کہ یا رسول اللہ میرے تو ساری قضائیاں دب گئیں، میرا تو گھر پورا ہو گیا، اگر مجھے آپ کے گھر کے سامنے گھر مل جائے، یہ فضیلت اور کسی کو نہیں آپ نے سنائی کہ تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہو. یہ اتنا بڑا، میں ساری زندگی لگا رہا ہوں، میں اس گھر کا حق ادا نہیں کر سکتا، ساری امت لگی رہے اس گھر کا حق ادا نہیں ہو سکتا، ان کے خون کا ایک قطرہ پوری امت کے خون سے زیادہ وزنی بھی ہے، قیمتی بھی ہے، اعلیٰ بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو محبوب بھی ہے.
کیوں کربلا میں پانی کی طرح بہ گیا؟ کربلا کا واقعہ سنانا ایک رواج بن گیا ہے. ربیع الاول آتا ہے, ہم ڈھول ڈھمک کے بجاتے ہیں, جلوس نکالتے ہیں, جلسے کرتے ہیں, لیکن میرے نبی کیوں آئے, کس لیے آئے, کیا پیغام لے کر آئے, کوئی بے نمازی نماز شروع نہیں کرتا, کوئی شرابی شراب نہیں چھوڑتا, کوئی جھوٹا جھوٹ نہیں چھوڑتا, اور ربیع الاول کا ایک رواجی سلسلہ بن گیا. ایسے جب محرم آتا ہے ہم 10 دن روتے ہیں, روتے حسین کو ہیں, چلتے یزید کے پیچھے ہیں, نعرے حسین کے لگاتے ہیں, جھنڈا یزید کا اٹھایا ہوا ہے, آہو بکا حسین ماتم حسین کا کرتے ہیں اور زندگی یزید والی گزارتے ہیں. میرے اللہ کو اس کی کوئی ضرورت نہیں. اگر جنت اتنی سستی ہوتی, حسین کی جنت تو پکی تھی. حسین کو جنت شہادت کی وجہ سے نہیں ملی, ابھی ماں کا دودھ نہیں چھوڑا تھا, دودھ نہیں چھٹیا ہے. میرے نبی نے کہا سیدا شباب الجنہ الحسن والحسین, جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں میرے بیٹے حسن اور حسین, اور فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے, اور ان کا باپ علی ان سے بھی افضل ہے اور اعلیٰ ہے اور سردار ہے. یہ پھر میں تو اتنا پسینہ پسینہ ہو رہا ہوں اور آپ مجھ سے بھی زیادہ پسینہ پسینہ ہو رہے ہیں. یہ اوپر والے باہر والے وہ دیکھو کھڑے ہوئے لوگ ہیں, اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے, کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے, ہمارے گناہ معاف کر دے اور ہمیں جنت عطا فرمائے. پر میرے رب کی قسم وہ بے نیاز ہے, قبول کرے اس کی مرضی, نہ کرے اس کی مرضی, ٹھیک ہے نا. لیکن ایتھے تو سارا کام ہی ہو چکا ہے, سارا کام ہو چکا ہے. جس جنت کے لیے ہم کٹھے ہوئے ہیں, جس رب کی رضا کے لیے ہم کٹھے ہوئے ہیں, وہ ان کو ماں کی گود میں مل گئی تھی, ان کو مل گئی تھی. پھر سر کٹا. اتنی بڑی حکومت کو امام حسن علیہ السلام نے ٹھوکر مار دی کہ میں مسلمانوں کا خون ہوتا دیکھ نہیں سکتا, وہ ساری حکومت کو لات مار کے مدینے میں بیٹھ گئے. پھر بھی کمبختوں نے نہیں چھوڑا, زہر پہ زہر, زہر پہ زہر, زہر پہ زہر. آخری دفعہ جب زہر دیا گیا تو آپ اتنا تڑپ رہے تھے, آنتیں کٹ کٹ کے پخانے کے راستے سے نکل رہی تھیں اور آپ کو کسی پل چین نہیں تھا. صرف 40 پر عمر تھی آپ کی, 40 پر. تو اپنے بھائی سے کہنے لگے, بھائی بہت دفعہ زہر کھلایا گیا ہے, اس دفعہ کے زہر نے میرے کلیجے کو چیر کے رکھ دیا. تو کہنے لگے, بھائی کون ہے جس نے آپ کو زہر دیا ہے؟ کہا کیا کرو گے, قتل کرو گے؟ کہاں قتل کروں گا. کہا نہیں, اگر وہی ہے جو میرے ذہن میں ہے تو میں آخرت میں خود نال آپ پہ نبڑ لوں گا, اور اگر وہ نہ ہوا اور میرا خالی خیال ہوا تو میری وجہ سے ایک بے گناہ قتل ہو جائے. ارے میں تمہیں کیا سناؤں اہل آل رسول کے اخلاق. جب مولا علی کو اس خبیص نے تلوار ماری عبد الرحمن بن ملجم نے, سر پہ لگی اور اندر چلی گئی, نکالی اب زینب روتی ہوں آئیں, ہائے میرے والد ہے. وہ کہنے لگا رو رو ہو رو, اے نہیں بچدا, جتنا رونا رو لے, اے نہیں بچدا. اس کے بعد ساتھ والے اور آپ کا کیا ہونا چاہیے تھا, ادھر سر لا دے کتے دا, ٹھیک ہے کہ نہیں. تو آپ نے کہا بھائی اس کو گرم کھانا کھلاؤ اور ٹھنڈا پانی پلاؤ, اور اس کو گرم بستر دو آرام کرنے کے لیے, اور اس کو اپنا مہمان بنا کے رکھو. میں ٹھیک ہو گیا تو مجھے کیا کرنا ہے, میں خود فیصلہ کروں گا. میں شہید ہو گیا تو میری پہلی گزارش ہے اس کمبخت کو معاف کر دینا. اللہ اللہ, اس کمبخت کو معاف کر دینا, اور اگر معاف نہ کیا اور میرے بدلے میں قتل کرنا ہے تو اس کو تکلیف اور عذاب دے کے قتل نہ کرنا, بس ایک وار سے اس کی گردن اڑا دینا. یہ آل رسول کے اخلاق ہوتے ہیں کہ اپنے قاتل کے لیے بھی سفارش کر دیں معاف کر دو, گرم بستر دو, گرم کھانا دو, ٹھنڈا پانی دو, بلکہ کہا فرمایا شربت پلاؤ, میٹھا شربت پلاؤ.
اور میں زندہ رہا تو دیکھ لوں گا، میں شہید ہو گیا تو معاف کر دینا، یا ایک ہی وار میں اس کا کام تمام کر دینا۔ یہ میرے نبی کا گھرانہ ہے جس کی امت نے ناقدری کی، اور آپ وہ زہر میں تڑپ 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 کے۔ آپ نے کہا حسین میں کبھی نہیں بتاؤں گا، میں نہیں بتاؤں گا، میں خود اس سے جا کے معاملہ کر لوں گا، اگر وہی ہے تو گل صاف ہو جاوے گی، وہ نہیں ہے تو پھر میری وجہ سے بے گناہ شہید کیا جائے۔ اور میرے دیکھو یہ دین قربانی سے چلتا ہے۔ چھری چلی، سب سے پہلی چھری چلی حضرت اسماعیل علیہ السلام پر، اللہ نے اسماعیل کو بچا لیا اور چھری نہیں چل سکی۔ پھر وہ چھری آئی میرے نبی کے والد حضرت عبداللہ پر، آپ نے حضرت عبداللہ کو بچا لیا اور چھری نہیں چلی۔ چھری نے چلنا تھا، باغ کو پانی کی ضرورت ہے، نبی کے باغ کو امت کا خون چاہیے، امبا نو پانی چاہیے، امت نو امت دی سرسبزی واسطے، امت دی قربانیاں دا خون چاہیے۔ لہذا جب حسین کی باری آئی تو چھری کو اللہ نے آزاد کر دیا اور وہ گردنیں کاٹتی چلی گئی، اور 72 سر نیزوں پہ چڑھ کے بازار میں جا رہے ہیں۔ حضرت سیدہ زینب علیہ السلام نے جب نیزوں پہ چڑھے سر دیکھے اور ادھر لاشیں دیکھی، گھوڑے دوڑا دیے لاشوں پر کمبختوں نے، گھوڑے دوڑا دیے، تو حضرت زینب نے ایک مرثیہ کہا جس پر کوفی بھی رو، جڑے خبیث مارن والے ہیں وہ بھی رو پے، کہا یا محمد یا محمد۔ جمعرات کا دن تھا اور آپ بعد سنیں نہ، مجھے گل یاد آ گئی۔ جمعرات کا دن تھا، آپ خیمے کے سامنے بیٹھے تھے، عصر کا وقت قریب تھا، آپ کو اونگ آ گئی، تو آنکھ کھلی تو ہنسنے لگے۔ آپ نے حضرت زینب نے پوچھا کیوں ہنس رہے ہو، موت تو صرف کھلی، کہا اللہ کے نبی خواب میں آئے ہیں، کہہ رہے بیٹا میں آپ کو لینے کے لیے آ چکا ہوں۔ اللہ کے نبی آ چکے ہیں، حضرت ام سلمہ نے شہادت کے وقت خواب دیکھا، آپ کی بیگم آخری فوت ہوئی ام سلمہ، کہ آپ کے پگڑی میں مٹی ہے، بلکہ پگڑی ہے ہی نہیں، بالوں میں مٹی ہے، داڑھی پہ مٹی ہے، پورے وجود پہ مٹی ہے۔ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ خیریت کیا ہوا، کہا حسین کو شہید ہوتے دیکھ کے آ رہا ہوں، حسین کو شہید ہوتے دیکھ کے آ رہا ہوں۔ عبداللہ ابن عباس سے خواب دیکھا، آپ کے ہاتھ میں ایک بوتل ہے اور اس میں آپ خون ڈال رہے ہیں، بوتل اتھو تک ہے، اتھو خالی ہے، آپ اس میں خون ڈال رہے ہیں۔ کہا یا رسول اللہ یہ کیا ہے، کہ یہ حسین اور اس کے ساتھیوں کا خون ہے، قیامت کے دن میں ان کا وکیل بنوں گا، ان کا وکیل نبی بنے اور اللہ جج بنے، ان کتیاں کا کی حال ہوئے، قیامت کے دن میں ان کا وکیل بنوں۔ ویکھنو بازی حسین ہارے ہارے نہیں، جیت گئے جیت گئے جیت گئے جیت گئے۔ اور ایک دم انہوں نے حملہ کیا جمعرات میں، تو آپ نے زہیر بن قین سے فرمایا ان سے کہو آج کا دن مہلت دے دو، میں رات کو سوچ کے پھر کل تمہیں بتاؤں گا۔ تو زہیر نے جا کر کہا کہ جی ہمیں آج کی مہلت دے دو، ہمارے امام کہتے ہیں۔ تو عمر بن سعد نے کہا ٹھیک ہے، تو سارے خوش ہو گئے بھائی کم پھٹا پہ گیا۔ تو جب رات ہوئی نا تو سب کو اکٹھا کیا، دیکھو میں نے مہلت اس لیے مانگی ہے کہ تم میں جو جانا چاہتا ہے نا آج رات کو نکل جائے، چونکہ انہیں تمہاری ضرورت ہے، انہیں صرف میری ضرورت ہے۔ تو میں پکڑا گیا مارا گیا تو تمہارے پیچھے بھی نہیں جائیں گے، تو جس نے جانا ہے، رات کا اندھیرا ہے، چلے جاؤ، میں کسی پہ مجھے کوئی گلہ نہیں ہے۔ تو سب نے کہا جینا بھی آپ کے ساتھ، مرنا بھی آپ کے ساتھ۔ سعید بن عبداللہ آپ کے ساتھیوں میں تھے رحمت اللہ علیہ، وہ کھڑے ہو گئے، کہنے لگے نہ کبھی جوانی میں غلط کام کیا، نہ کبھی اس آخری عمر میں غلط کام کیا، اے حسین میری ایک جان ہے تو چپے قربان ہو جائے، کاش میرے جسم پہ جتنے بال ہیں اتنی میری جانیں ہوتی تو ایک ایک کر کے تیرے اوپر قربان کرتا، پر میری تو جان ہی ایک ہے، ابھی ختم ہو جائے۔ یزید بن عمیر ایک آپ کے ساتھیوں میں ہیں، وہ کھڑے ہو گئے، کہنے لگے لوگو خوش ہو جاؤ، خوش ہو جاؤ،
جنت کی حوروں اور ہمارے درمیان، سنو مرن والے کی گلا کر رہے ہیں، جنت کی حوروں اور ہمارے درمیان صرف اتنا فاصلہ باقی رہ گیا ہے کہ یہ کوفی آ کے ہمیں قتل کریں اور ہم حوروں کے جا کے گلے لگ جائیں۔ زہیر بن کین کو شمر نے دھمکی دی، مار دوں گا تم سب کو جان سے، وہ ہنس پڑے، اب الموت تخوف نہیں، بے غیرت مجھے موت سے ڈراتا ہے، مجھے موت سے ڈراتا ہے، آل رسول کے ساتھ موت تم جیسے کتوں کے ساتھ زندگی سے زیادہ بہتر ہے۔ اور امام حسین علی مقام کی نظر پڑی شمر پر، تم نے کہا صدق اللہ ورسولہ، سچ کہا اللہ اس کے رسول نے۔ تو ساتھیوں نے پوچھا کیا کہا؟ کہ میرے نبی سے، اپنے نبی سے میں نے سنا تھا کہ انی لا ارا قلبا ابلغ یلغ دماء اہل بیتی، آپ نے کہا میں ایک کالے چٹے کتے کو دیکھ رہا ہوں جو میری اولاد کا خون پی رہا ہے، اور یہ جو تھا کمبخت شمر، اس کو پھل بیری تھی، یہ کالے رنگ کا تھا، اس کو پھل بیری ہو گئی، کالا چٹا ہو گیا۔ تو جب وہ سامنے آیا، پہلے آپ نے شمر کو دیکھا ہوا نہیں تھا، جب وہ شمر سامنے آیا تو ہم نے کہا اللہ اکبر صدق اللہ ورسولہ، اللہ رسول نے سچ کہا، یہ وہ کتا ہے جو ہمارا خون پیے گا، یہ وہ کتا ہے جو ہمارا خون پیے گا۔ اور آپ نے اس وقت کہہ دیا تھا جب ابھی نکے نکے بال، چھوٹے چھوٹے بچے تھے، اور میرے رب نے بتا، میرے نبی نے بتا دیا تھا کہ کتا آئے گا۔ تو زہیر بن قین آگے بڑھے اور کہنے لگے دیکھو اے اہل کوفہ، ہم اور تم ایک امت ہیں، ہمارا دین ایک ہے، ہماری کتاب ایک ہے، ہمارا نبی ایک ہے، دیگر اگر تم نے تلوار اٹھائی تو پھر تمہارا دین اور ہے، ہمارا اور ہے، اور ہماری ملت اور ہے، تمہاری اور ہے، پھر تم قیامت تک ہم سے مل نہیں سکتے، ہم تم سے مل نہیں سکتے۔ نظار ثم نظارے، میں ڈرا رہا ہوں، ڈرا رہا ہوں، آل رسول کے خون سے اپنی تلواروں کو رنگین نہ کرو، اس جہان میں بھی لعنت پڑے گی اور آگے بھی لعنت پڑے گی، اپنے آپ کو بچا لو اگر بچا سکتے ہو۔ لیکن ان کے حسین کو سرا پہنانا تھا، حسین کو یہ سرا سجانا تھا، ان کی عقلوں پہ پردے پڑ گئے۔ جب وہ کٹے ہوئے لاشیں دیکھے تو حضرت زینب نے مرثیہ پڑھا، وا محمدا وا محمدا، ہائے یا رسول اللہ، ہائے یا رسول اللہ، صل علیک الالہ و ملک السماء، آسمان کا رب آپ پہ اپنی سلامتی اور درود بھیجے، اور آسمان کے فرشتے آپ پہ درود بھیجیں، آزا حسین بالعرا، آج حسین کی بارات ہے، مزمل بالدماء، اپنے خون کے دھاگوں کا جوڑا پہنا ہوا ہے، مقطع الاعضاء، اپنی گوٹیوں کا ہار پہنا ہوا ہے، وا محمدا وا محمدا، بنا تو کا سبایا، آپ کی بیٹیاں قید، آپ کی بیٹیاں قید، ان کو دیکھ کے فرشتوں کو بھی حیا آئے، آج وہ قید میں گھسیٹی جا رہی ہیں، وذریتوں کا مقتلہ، اور آپ کی اولاد ذبح کر دی گئی، تصفی علیہ الصبا، کوفیوں نے آپ کے جنازہ نہیں پڑھنے دیے اور آپ کو کفن نہیں دینے دیے، تو وہ کہتی ہیں کہ کوفیوں نے کفن نہیں دینے دیا تو ہوا کو غیرت آئی، اس نے مٹی کو اڑایا اور ان کو مٹی کا کفن پہنا دیا اور ان کے جسموں کو چھپا دیا۔ بنو اسد کے لوگوں نے پھر آ کے ان سب کے جنازے پڑھے، لاشوں کو رون دیا تھا۔ پہلا شہید مسلم بن اوسج، وہ نکلے مقابلے میں تو سامنے ابن زیاد کا غلام نکلا سالم، اور زیاد کا غلام نکلا عمیر، دو یہ ایک، انہوں نے ایک وار میں ایک کی گردن اڑا دی، دوسرے وار میں دوسرے کی گردن اڑا دی، کہا آؤ، وہ سارے پیچھے ہٹ گئے۔ تو وہ شمر نے کہا یہ موت خرید چکے ہیں، ان سے لڑنا آسان نہیں ہے، ایک ایک کر کے ان سے مت لڑو، ان پہ اکٹھے حملہ کرو، پہلے ان کے گھوڑوں کو مارو۔ 32 گھوڑ سوار تھے، 40 پیدل تھے، تو آپ نے لشکر کو ترتیب ایسے دی، رائٹ سائڈ پر زہیر بن القیم سردار تھے، لیفٹ پر حبیب بن مظاہر سردار تھے، اور بیچ میں عباس بن علی جن کو علمدار کہتے ہیں، ان کے ہاتھ میں جھنڈا تھا،
وہ تھے اور آپ بھی اپنے بھائی کے ساتھ تھے, اور ایک ایک کر کے وہ لڑنا شروع ہوئے. جو آئے اس کو وہ مار دیں, تو وہ شمر کہنے لگا یہ ہم سب کو مار دیں گے, یہ تو موت کو خرید کے ان کے گھوڑے مارو. تو 500 تیر انداز آئے اور انہوں نے گھوڑوں پہ تیر چلائے, اتنے تیر چلائے کہ سارے گھوڑے زخمی ہو کے گر گئے, اور سارا چھوٹا سا یہ لشکر یہ پیدل ہو گیا. آپ نے ان کی صف بندی کی اور ان کے ساتھ آگے بڑھے, اور ظہر تک شدید لڑائی چل رہی تھی کہ آپ کی نظر پڑی تو آج سورج ڈھل گیا. اور سن لو تلمبے والے عبد الحکیم والے, چل پتہ نہیں کتوں کتوں آئے بیٹھے ہو, نہیں پڑھی جاندی آپ پہ اللہ بش کے سی, نہیں پڑھی جاندی آپ پہ اللہ بش کے سی. حسین حسین جنت کا سردار, اور موت سر پہ کھڑی ہے. اگر ان 14 صدی میں کسی کو نماز معاف ہوتی تو حسین کو معاف ہوتی اس کربلا کے میدان میں, لیکن انہوں نے, اور اللہ کی قسم اگر حسین نماز نہ پڑھتے ان کے لیے کوئی فرق نہیں پڑنا تھا, لیکن امت کو پیغام سنانا تھا کہ زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے, تیر چل رہے ہیں, تلواریں کی جھنکار ہے, نیز اور تیروں کی سنسناہٹ ہے, اور نیزوں کی کھڑکھڑاہٹ ہے, اور زخمیوں کی چیخ و پکار ہے, اور سورج آگ برسا رہا ہے, اور زمین تپ رہی ہے, اور سورج ڈھلتا ہے. تو میرا امام کہتا ہے نماز کا وقت ہو گیا ہے. امام شیر بازار والے آدھے جی نہیں پڑھی جاندی, گاہک بڑے ہوندے نہیں پڑھی جاندی. اور میرے نبی کا نواسا کہہ رہا ہے زہیر سے, جو ادھر والا سردار تھا, زہیر شمر سے کہو تھوڑی دیر واسطے نماز پڑھن دے, تھوڑی دیر کھلو جاؤ نماز پڑھ لویے. تو وہ آگے بڑھے تو انہوں نے کہا کہ بھائی نماز پڑھن دیو, تھوڑی دیر جنگ روکو. کہ ہم نہیں روکیں گے. تو ابن نمیر ان میں تھا, انہوں نے کہا توڑی تو نماز ہوندی نہیں. تو حبیب بن مظاہر کہنے لگے لعنت تیری نسلاں تے تیرے اوتے, آل رسول کی نہیں ہوتی نماز اور تمہاری ہوتی ہے. کہا نماز کی اجازت کوئی نہیں حضور, اب فرمائیے کیا حکم ہے. کہا ادھر آ ستم کر ہنر آزمائیں, تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں, میں ٹوٹے ٹوٹے ہو جاؤں گا نماز نہیں چھوڑوں گا, اور امت کو پیغام دوں گا کیوں چھڑ دے ہو نماز, کیوں سجدیاں دے من کے رون دے ہو, کیوں رب دی بارگاہ متھا نہیں ٹیک دے ہو, کیوں اللہ دے اگوں سربت سجود نہیں ہون دے ہو. میں ایڈے وڈے رتبے تے ہو کے اور شہادت دا تاج سر تے سجا سے میں سجدہ کیتا ہے, میں نماز نہیں چھڑی. تھوڑے کول کی گنجائش ہے تسی تلمبے عبد الحکیم چنو کبیر آلے بہ کے نماز چھڑ دیو, بھویں شیعہ ہے بھویں سنی ہے بھویں بریلوی ہے دیوبندی ہے آل حدیث ہے, کتھوں گنجائش ہے نماز چھڑن دی. اگر گنجائش ہوتی اس قافلے کو گنجائش ہوتی, نہیں چھوڑی نماز. ان کا اچھا آدھے جنگ کرو آدھے نماز پڑھو. وہ پیچھا رہ کی گیا ہے, زور تک 8 شہید ہو گئے ہیں. آدھوں نے آگے کھڑے ہو کے جنگ کی, آدھوں نے نماز پڑھی, پھر آدھوں نے آگے آ گئے اور جو پہلے کھڑے تھے انہوں نے نماز پڑھی, اور اثر کی نماز سے پہلے سارے شہید ہو. جب سارے جانصار شہید ہو گئے تو باقی اہل بیت رہ گئے 17. تو سب سے پہلے جو اہل بیت کا خون گرا وہ حضرت علی الاکبر ہیں, امام حسین کے صاحب ساتھ. ان کا ابا میں آپ کو مرتے نہیں دیکھ سکتا, میں آپ کے آگے مروں. کہنے کے اچھا بیٹا جا, اپنے آباؤ اجداد تیرا انتظار کر رہے ہیں. وہ آگے بڑھے اور انہوں نے شیر زخمی کی طرح حملہ کیا, ادھر صفیں کاٹ ادھر صفیں کاٹ, پر ایک بندہ 4000 نال کیویں لڑ سکتا ہے. آخری گر کے شہید ہو گئے. تو اس کے بعد حضرت امام حسن کے بیٹے قاسم, ان 17 میں قاسم سب سے حسین, 20-22 سال کی عمر تھی. کہا چچا مجھے اجازت. کہہ رہے بیٹا اجازت, یوں کسی سیر تے گلا پہ ہوگا کوئی کسی اجازت. انہوں نے جا کے حملہ کیا تو ایک نے پیچھے سے آ کے آپ کا ہاتھ کاٹ دیا,
ہاتھ پھٹا تو آپ گرے، انہوں نے تلواروں کے وار کیے، تو انہوں نے زور اس کا، یا اممہ، ہائے چچا۔ امام حسین علیہ السلام زخمی شیر کی طرح آئے اور مجمع کو چیر کے رکھ دیا، تو دیکھا تو بھتیجا ایڑیاں رگڑ رہا تھا اور جان نکل رہی تھی، تو ان کے سرانے کھڑے ہو کر روئے اور کہا، بھتیجے آج تیرا چچا بڑا بے بس، آج اس کے دشمن زیادہ ہے، اس کے دوست تھوڑے، آج وہ بڑا بے بس ہے، یہ کیا منہ دکھائیں گے کل کو اللہ کے رسول کو جب ان کا سامنا ہوگا۔ جب ان کی روح نکل گئی تو ان کی میت کو اٹھایا اور ایسے سینے پیچھے لا کر اہل بیت کے خیموں کے ساتھ لگا دیا۔ پھر اس کے بعد حضرت قاسم کے بھائی عبداللہ، پھر ابو بکر، تین امام حسن علیہ السلام کے شہید ہوئے، دو امام حسین، علی الاکبر اور علی الاصغر، دو سال کے، اور پھر حضرت مسلم بن عقیل کے عبداللہ اور جعفر اور عبد الرحمن، پھر حضرت علی کے بیٹے عثمان، عبداللہ، محمد، ابو بکر، جعفر۔ جعفر یہ آپ کے ساتھ، اور عباس، یہ چھ بیٹے شہید ہوئے، ساتویں حسین ہیں، فاطمہ کی اولاد، باقی دوسری بیویوں کی اولاد۔ عباس کے ہاتھ میں جھنڈا تھا، وہ مشہور ہو گئے، باقی پانچ بھائیوں نے اور ساتھ جان دی ہے، چھ تے ستواں امام علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، سات لاشاں پیوں میں، بھائیاں دیاں کی خیال ہے، کی حال ہوئے گا امام حسین علیہ السلام۔ پھر آپ اکیلے رہ گئے، زخمی ہو گئے تھے، اب کوئی آگے حملہ کرنے کی جرت نہیں کر رہا تھا، تو آپ بیٹھ گئے تھک کر، تلوار ہاتھ میں تھی، فوارے کی طرح جگہ جگہ سے خون نکل رہا تھا۔ آپ نے کہا، میرا بیٹا مجھے ملا دو عبداللہ، میرے والد کو اچانک ہارٹ اٹیک ہوا، ایک میری بہن لاہور میں تھی، ایک فیصل آباد میں تھی، تو ان کو اچانک ہارٹ اٹیک ہوا، تو وہ بار بار کہے، میری دھیاں تو مینوں ملا دیو، میری دھیاں تو مینوں ملا دیو۔ میں اس واقعے کو امام حسین علیہ السلام سے جوڑتا ہوں، کیونکہ میں نے اپنی آنکھوں سے اپنے باپ کو تڑپتے دیکھا کہ میری دھیاں مینوں ملا دیو، وہ نہیں پہنچ سکی ہیں، پہلے ہی فوت ہو گئے۔ آپ نے کہا، مجھے عبداللہ ملا دو، ان کی دو سال عمر تھی، تو مجھے عبداللہ ملا دو۔ ان کا خیال تھا یہ معصوم بچہ ہے، اس کو کوئی کیا کہے گا، تو وہ ان کو لے کر آئے، تو آپ نے ان کو گود میں بٹھایا اور ان کو پیار کیا، ان کے ماتھے کا بوسہ لیا، سر کا بوسہ لیا، اور ان کو ایسے دیکھ رہے تھے بے بسی کے ساتھ۔ تو کوفی لشکر میں ایک تھا حرملہ، حرملہ بن موقت، اس نے تاک کے تیر مارا، تیر خطا بھی تو ہو سکتا تھا، تو تقدیر کو بھی اور امتحان لینا باقی تھا، وہ گردن کے پار ہو، اور ایسے خون کا فوارہ ابلا، اور آپ نے خون اپنے دونوں ہاتھوں میں لے کر ایسے آسمان کی طرف ایسے اچھال لے، اچھا یا اللہ تو راضی تو میں بھی راضی، انہوں نے کل بدلہ ضرور لوی میرے مولا۔ اب پھر آپ کھڑے ہو گئے، اب شمر کہو مارو اینو، جڑا اگاں جاوے پیچھا آ جاوے۔ تو شمر نے گالیاں نکالی، مارتے کیوں نہیں ہو، آپ تو سویل کو زخمی حالت میں، تیسرا تلوار ہاتھ میں تھی جو ساتھ دے رہی تھی، تو ہر کوئی چاہتا تھا کہ بھائی کوئی اور مار دے، میں نہ ماروں۔ لیکن جب شمر نے گالیاں نکالی تو زرہ بن شریک تمیمی تھا، خبیث دا بچہ، نہیں آپ خبیث آئے پہ ہو تو دو شریف آئے، وہ آپ خبیث تھا نام مراد لعین، اس نے آپ کے کندھے پہ تلوار کا وار کیا جس سے آپ دول گئے اور ایسے ایسے لڑکھنانے لگے۔ تو سنان بن ابی انس نے آگے بڑھ کر نیزہ مارا، تو اب سیدھا پیچھے گرے، تو گھوڑے سے اترا تو اس نے آپ کا سر کاٹ کے خولہ بن یزید کو دے دیا، اور سب کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ گئے اثر، پر سب کی بارات جا رہی تھی، کوفے بارات جا رہی تھی، نیزوں پہ چڑھے ہوئے سر تھے، جب امام حسین علیہ السلام کا سر ابن زیاد کے سامنے رکھا گیا تو اس کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، اس نے ایسے منہ پہ ماری، یہاں ماری، یہاں ایسے، یہاں
تو ابو برزا اسلمی ایک صحابی ہیں وہ کھڑے ہو گئے رونے لگے، کہا ان ہونٹوں پہ چھڑی نہ مار، میں نے دیکھا ہے نبی نے ان ہونٹوں کو چوما. تو وہ کہنے لگا تو بڈھا ہو گیا ورنہ تیرا بھی میں سر اڑا دیتا. پھر یہی سر دمشق شام یزید کے سامنے پہنچا ہے، یزید کے ہاتھ میں بھی چھڑی تھی، اس نے ایسے منہ پہ ماری ایسے ایسے ایسے. تو حضرت زید ابن ارقم کھڑے ہو گئے، کہنے لگے نہ مار، میں نے ان ہونٹوں پہ نبی کے ہونٹوں کو لگتے دیکھا ہوا ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں میری آنکھوں نے دیکھا آپ نے حسین علیہ السلام کو یہاں کھڑا کیا، اے ماما نو ویندو ایتھے بچے نو کھڑا کر کے جھولا دیندو ہوندا، تو آپ نے یہاں کھڑا کیا ہوا تھا اور دونوں ہاتھوں سے ایسے جھولا دے رہے تھے حسین کو، اور کہہ رہے تھے ہاں اوپر آؤ پہاڑی پہ چڑھو، پہاڑی پہ پلیاں نو آکھے پہاڑی پہاڑی پہ چڑھو، وہ چھوٹے چھوٹے ہیں. تو اوپر آئے اوپر آئے یہاں آ گئے، ہم نے کہا اور آ گیا وہ یہاں آ گئے، ہم نے کہا اور آ گیا وہ یہاں آ گئے. انہوں نے کہا آپ ایسے تھے اتنا کیوں جان، تو آپ ایسے ہو گئے. کہا اور آ گیا تو ان کے ہاتھ ایسے پکڑ لیے، وہ چڑھتے چڑھتے یہاں آ گئے. ٹھیک ہے، تو آپ نے ایسے ہاتھ پکڑ کے اوپر ہو کے ایسے ان کا منہ چوما اور کہا یا اللہ میں اس سے پیار کرتا ہوں، تو بھی اس سے پیار کر. تو زید بن ارقم نے کہا مت مارو، میں نے نبی کے ہونٹوں کو یہاں لگتے دیکھا ہوا ہے. میرے بھائیو اس کو رواجی نہ بناؤ، یہ کربلا ایک پیغام ہے کہ اللہ کو راضی کرتے ہوئے جان دینی پڑے دے دو، پیسہ جاتا ہے جانے دو، مال جاتا ہے جانے دو، عزت جاتی ہے جانے دو، آبرو جاتی ہے جانے دو، پر اللہ رسول کا دامن نہ چھوڑو. تو عزت بھی تمہاری، بلندی بھی تمہاری، شرافت بھی تمہاری، اور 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 کامیابی بھی تمہاری، اور جنت بھی تمہاری، اور جنت کی حوریں بھی تمہاری، جنت کے نغمے بھی تمہارے. اور اگر اللہ رسول کو چھوڑ دیا تو پھر ابن زیاد جب قتل ہوا، مختار سقفی نے جب اسے قتل کیا اور اس کا سر لایا گیا ان کے سامنے، مختار کے سامنے، اللہ مختار کا بھلا کرے، ان کے درجے بلند کرے، اس نے ایک ایک چن کے قتل کیے قاتلان اس حسین، ایک ایک، کوئی ایک بھی کم وقت اپنی موت نہیں مریا، سب دے سر لائے اس. تو ابن زیاد کا سر سامنے آیا، اور بھی سر تھے، تو ایک دم آ گیا آ گیا آ گیا آواز آئی، پھر چھوٹا گیا سب بڑی تیزی اس کے ساتھ آیا اور ابن زیاد کے ناک میں داخل ہوا اور منہ سے نکل گیا، پھر ناک میں داخل ہوا اور منہ سے نکل گیا، پھر ناک میں داخل ہوا اور منہ سے نکل گیا، اور ایک دم نکل گیا باہر. تھوڑی دیر گزری پھر آواز ہے جا جا، او آیا او آیا او آیا، سب لوگ بھاگ کے ادھر ادھر ہوئے. وہ سانپ پھر آیا اور اس خبیث کے ناک میں گھسا اور منہ سے نکل گیا، پھر ناک میں گھسا اور منہ سے نکل گیا، پھر ناک میں گھسا اور منہ سے نکل گیا. اگلے سب پیدا کی کرے گا. یزید نے مدینے پہ حملہ کروایا، تین دن مدینے کو لوٹنے کا حکم دیا، صحابہ کی بیٹیوں کی عزتیں برباد کی انہوں نے، اور کتنے اللہ کے نیک ولیوں کو انہوں نے اس نے قتل کیا. مسلم بن عقبہ مرری جب وہاں سے مکے جانے لگا تو ذوالحلیفہ پہ آ کے مر گیا، تو اس کو وہاں دفن کر کے یزیدی لشکر مکے چلا گیا، تو مدینے والوں نے کہا اس کمبخت کی قبر کھٹو، لاش کٹو، سولی تے لٹکاؤ. تو مدینے والے آئے اور اس کی قبر کو کھولا کہ ہم اس کی لاش نکال کے سولی پہ لٹکاتے ہیں. جب مٹی ہٹائی تو پوری قبر آخر تک انگاروں سے بھری پڑی تھی، اور اس میں اس کی لاش ایک سریے کی طرح پڑی ہوئی تھی، جس میں سریا سرخ ہو جاتا ہے آگ میں، ایسے اس کی لاش سرخ انگارا بنی ہوئی تھی اور پورا انگاروں میں اس کی قبر ڈھکی ہوئی تھی. تو مدینے والوں نے کہا اللہ نے ہمارا بدلہ لے لیا اور ابھی آخرت کی سزا باقی ہے. میرے بھائیو میں میرے لیے سارا سال ہی کربلا ہوتی ہے کہ اہل بیت کی شان بیان کرنا میرے ایمان کا حصہ ہے، میری شفاعت کا یہ سبب ہے، ذریعہ ہے، ان کی تعریف نہ کرنا حق تلفی ہے، نادانی ہے، ظلم ہے، ناانصافی ہے. تو بھائیو اپنی زندگی کو قیمتی بناؤ، ان
ان واقعات کو صرف روایتی نہ بناؤ، چلو بھائی ربیع الاول ہے تھوڑی جھنڈیاں لا چھڑیاں، جلوس کا چھڑ دے اور محرم میں تھوڑا رو پٹ لیا، ماتم کھا لیا، نہیں، زندگی بدلو، زندگی بدلو، زندگی بدلو، زندگی بدلو. میرے رب کی قسم، امام حسین علیہ السلام یزید کی بیعت کر لیتے، ان کی جنت میں کوئی فرق نہیں پڑنا تھا، جان بھی سلامت، مال بھی سلامت، اولاد بھی سلامت، اللہ بھی راضی، رسول بھی راضی، اور جنت بھی سرداری. تو کیوں اپنا سب کچھ لٹا دیا؟ کیوں لٹا دیا؟ کہ یہ پیغام دیا ہے کہ ظالم کا میں ساتھی نہیں بن سکتا، میں ظالم کے ہاتھوں میں ہاتھ نہیں دے سکتا. موت اس سے پہلے ہے، وقد خیرون الکفر والموت دونہ، وقد حملت عینایا من غیر مجزعی، وما بی حضار الموت انی لمیت ولیکن حضاری جحمرار ملفعی. تم مجھے دعوت دیتے ہو کہ میں تمہارے ہاتھوں میں ہاتھ دوں، اللہ کی قسم موت کو گلے لگانا مجھے زیادہ محبوب ہے، اور میری آنکھوں میں آنسو ہیں، تمہیں یہ دھوکہ نہ لگے کہ میں ڈر گیا ہوں، میں اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر رہا ہوں، اُدھے نہ تے مر کے بھی پی آدھے میں ڈر رہا ہوں، اتنے شراباں پی کے آدھے اللہ آپ پہ بخشش، سود کھا کے کہتے ہیں اللہ آپ پہ بخشش، زنا کر کے کہتے ہیں اللہ آپ پہ بخشش. بھائیو سودے کرو، چاہے شیعہ ہو، چاہے سنی ہو، بریلی ہو، دیوبندی ہو، اللہ تو ایک ہے، رسول تو ایک ہے، کتاب تو ایک ہے، راستہ بھی ایک ہے. اللہ کو راضی کر لو، اس کے حبیب کو راضی کر لو، اس کی اولاد کی عظمت کا اعتراف کرو. ہے کوئی نبی جس کی اولاد پہ درود بھیجا جائے؟ اللہم صلی علی محمد وال. اور نماز میں، نماز، نماز کہا جا رہا ہے اللہم صلی علی محمد وال آل محمد. ایک جنازے میں شرکت کر کے واپس آ رہے تھے لوگ، تو حضرت امام حسین بھی تھے، تو وہ مٹی وغیرہ اڑ رہی تھی، تو ایک جگہ بیٹھے تو ان کے جوتوں پہ مٹی پڑ گئی تھی، تو ابو ہریرہ آئے اور اپنی پگڑی اتار کے نا ان کے پاؤں صاف کرنے لگے. ابو ہریرہ تو سیانی عمر کے تھے، تو امام نے پاؤں کھینچ لیے، نہیں نہیں چاچا میں تو بہت چھوٹا ہوں. کہا بیٹا مجھے اپنے پاؤں صاف کرنے لگے، یہ میری، میں اپنے لیے تیرے پاؤں صاف کر رہا ہوں، میں اپنے لیے تمہارے پاؤں صاف کر رہا ہوں. بچے کھیل رہے تھے تو حضرت عمر گزرے، تو بچے بھاگ گئے، امام حسن علیہ السلام کھڑے رہے، تو حضرت ان کا کھیل خراب ہو گیا، ان کا کھیل خراب ہو گیا، تو انہوں نے غصے میں کہا لا انت الا عبد ابی، تو میرے نانا کا غلام ہی تو ہے، ساری کھیل خراب کر دی تھی. تو حضرت عمر بیٹھ گئے اور رونے لگے، کہنے کہ بیٹا قیامت کو یہ کہہ سکتے ہو کہ میں تیرے نانا کا غلام؟ کہہ دو گے قیامت کے دن بھی کہ میں تیرے نانا کا غلام؟ حل انت الا عبد ابی، کہہ دو گے قیامت کے دن کہ میں واقعی میں بھی تیرے نانا کا غلام؟ غلامی میں آؤ، اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑا ہے، یہ ایک عہد و پیمان ہے، یا اللہ تیرے نام پہ زندگی گزاریں گے، تیرے نام پہ. اوہ بھائی بج گئے، ان پتہ ہی نہیں لگا. تو میرے عزیزو، ایک تو آج توبہ کرو، آج توبہ کرو، یہ محرم کا پاک مہینہ ہے، آج بہت بڑا مجمع ہے دلمبے کے لحاظ سے، اور ماشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں اکثر نوجوان ہے. یہاں سے توبہ کر کے اٹھو، یہاں سے توبہ کر کے اٹھو، یہاں سے توبہ کر کے اٹھو. تو نیت کرتے ہو سارے میرے ساتھ، کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. مبارک ہو، اگر دل سے کہا ہے تو اللہ نے معاف کر دیا، اللہ نے معاف کر دیا. اور اللہ ہمت دے، تبلیغ میں وقت لگاؤ، اس سے توبہ پکی ہوگی، ایمان مضبوط ہوگا، زندگی کو راستہ ملے گا. سارے بھائی نیت کرتے ہیں نا انشاءاللہ، اگر کسی سے لڑے ہوئے ہو تو معاف کر دو، معاف کرنے والے کو اللہ پسند کرتا ہے. ٹھیک ہے، اب صفیں بناؤ، سنتیں پڑھو، نماز پڑھو.